बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान इरफान मुग़ल हाज़िर खिदमत है। जैसा कि आपको मालूम है कि हुकूमत की जानिब से अवाम की सहूलियात के लिए मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स बनाए गए हैं, मुख्तलिफ़ क़वानीन पास किए गए हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी मालूमात हैं जो एक आम शहरी तक नहीं पहुँच पाती, या बहुत सारे ऐसे आम शहरी होते हैं जिन्हें अपने हकूक़ का इल्म नहीं होता। तो आज हमारे साथ जो हमारे आज के मेहमान हैं वो डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर मोहम्मद ज़ुबैर वज़ीर हैं, जो राइट टू पब्लिक सर्विसेज कमीशन खैबर पख्तूनख्वा के डेर इस्माइल खान में डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर हैं। राइट टू पब्लिक सर्विसेज कमीशन खैबर पख्तूनख्वा, इसका बुनियादी काम क्या है, ये पाकिस्तान या ख़ास तौर पर डेर इस्माइल खान के शहरियों को क्या सहूलियात फ़राहम करती है, किन किन लोगों के जो हकूक़ होते हैं वो किस तरह अपने हकूक़ के हसूल के लिए इस डिपार्टमेंट के थ्रू मुख्तलिफ़ जो सरकारी महकमे हैं उन तक रसाई हासिल कर सकते हैं। तो जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब, हम आपके मशकूर हैं कि आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि आपके ये जो डिपार्टमेंट है राइट टू पब्लिक सर्विस कमीशन, इसका बुनियादी काम क्या है और आपका ऑफ़िस कहाँ पर है, ताकि लोगों को ये पता चल सके कि आप तक रसाई किस तरह मुमकिन होगी और आप क्या क्या खिदमत सर अंजाम देते हैं। पहले तो मैं इत्तेदाल न्यूज़ का बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने टाइम निकाला है और ये एक अवेयरनेस सेशन आवाम के लिए आपने अरेंज किया है। आपने क्वेश्चन किया है कि राइट टू पब्लिक सर्विसेज कमीशन क्या है, इनका काम क्या है और हमारा ऑफिसेज़ वगैरह। तो इसके बारे में बताता चलूँ कि राइट टू पब्लिक सर्विसेज कमीशन बेसिकली 3 चीज़ों पे काम करते हैं। पहला चीज़ जो है वो है ट्रांसपेरेंसी, शफाफियत, ठीक। और दूसरी चीज़ जो है वो है ऑन टाइम डिलीवरी ऑफ सर्विस, और तीसरी चीज़ जो है वो है क्वालिटी ऑफ सर्विस। तो ये 3 चीज़ें हम किस चीज़ को देख के करते हैं, तो इसके लिए हमारे पास जो डिपार्टमेंट्स हैं 14 डिपार्टमेंट हैं, 14 महकमे हैं, उसकी हर डिपार्टमेंट के मुख्तलिफ़ सर्विसेज की हम मॉनिटरिंग करते हैं। ठीक है। तो इसमें हमारे पास जो डिपार्टमेंट्स आते हैं वो लोकल गवर्नमेंट है, डीसी ऑफिस के कुछ सर्विसेज हैं हमारे पास, इसी तरह पुलिस डिपार्टमेंट के भी हैं, इसी तरह हमारे पास एक्साइज डिपार्टमेंट के भी सर्विसेज हैं, ज़कात डिपार्टमेंट के भी हैं, एजुकेशन के भी हैं, हेल्थ के भी हैं, पब्लिक हेल्थ हो गया। तो ये कुल मिला के हमारे पास 80 सर्विसेज हैं, 80 खिदमत ऐसी हैं जिनकी हम मॉनिटरिंग करते हैं, और उसमें हम बेसिकली 3 चीज़ें हम चेक करते हैं जो मैंने आपको पहले भी बताया है कि उसमें हम पहली चीज़ जो है वो शफाफियत, दूसरी जो चीज़ है वो मुकर्ररा वक्त में एक हुकूमत ने दिया हुआ है तो उसके अंदर भी काम करना चाहिए, और तीसरी चीज़ जो है वो है क्वालिटी ऑफ सर्विस। ठीक है। अच्छा, एक छोटी सी मैं आपसे बात, आपकी बातों से मुझे बात याद आ गई है कि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि राइट टू इन्फॉर्मेशन और राइट टू पब्लिक सर्विस, ये मेरा ख्याल है 2 अलग अलग चीज़ें हैं। जी बिल्कुल। तो हमें ये बताएं कि आपका बुनियादी काम क्या है। ये तो आपने अपने खद-व-खाल बताइए कि ये 3 तरीक़ों से आप काम करते हैं, 3 जो अहम जुज़्व हैं कि मतलब है उनको शफाफियत, बर वक्त और क्वालिटी, मतलब बेहतर अंदाज में किसी चीज़ को जो है वो तकमील तक पहुँचाना। तो क्या आप लोगों के पास किस किस्म के लोग अपनी शिकायत लेकर आ सकते हैं? बुनियादी जो काम है हमारे पास वो इसी सर्विसेज में लोग किसी भी सरकारी महकमे में जाते हैं और इन सर्विसेज में उनके पास मसला आता है, या उनके पास उनका काम जो है शफाफ तरीके से नहीं होता, या एक टाइम पे नहीं होता जो हुकूमत ने उनको एक टाइम ये टाइम जो लिमिट है वो दिया हुआ है उसमें नहीं होता, या जो तीसरी बात है उसकी क्वालिटी वो नहीं देते, बेहतर अंदाज में नहीं देते, या किसी एप्लीकेंट गया है उनका वहाँ पे नाम में गलती आ गई है, उनकी गलती नहीं है, मतलब एप्लीकेंट की नहीं, किसी सरकारी इदारे की गलती है, या उसमें वल्दियत में मसला आ गया है, या उसके एड्रेस वगैरह में मसला आ गया है। तो इन चीज़ों पे हम काम करते हैं और यही एप्लीकेंट फिर हमारे पास आते हैं। हमारा ऑफिस, सॉरी आपने पहले क्वेश्चन में पूछा है ऑफिस का एड्रेस जो है हमारा DMO RTS ऑफिस, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस DI खान में है, तो वहाँ पे हमारे पास आ सकते हैं। इन ही चीज़ों में अगर कोई उनका पास मसला आता है तो हमारे पास आ सकते हैं, अपनी कंप्लेंट वगैरह हमारे पास जमा करवा सकते हैं। और एक और है, अगर कोई ऐसे लोग हैं कि मतलब वो नहीं आ सकते, तो अभी हमारे पास जो है RTS ऑफिशियल ऐप के नाम से एक प्ले स्टोर पे ऐप है,
ان کو بھی ڈاؤن لوڈ کر کے اپنی آئی ڈی وغیرہ بنا کے تو وہ ڈائریکٹ گھر بیٹھے بھی جی اس چیز پہ ہمارے پاس کمپلینٹ لاج کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی اچھی بات ہے۔ میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ بعض اوقات کوئی دیہی علاقوں میں ہوتے ہیں، دور دراز علاقوں میں، تو وہ مرتے ہیں RTS جو آپ کی ایپ ہے اس کے تھرو آپ تک رسائی حاصل کرتے ہیں۔ اچھا، آپ کا کام صرف جو کمپلینٹنٹ آتا ہے اس کے مسئلے کو جو ہے وہ حل کرنا ہے، یا متعلقہ ادارے کے خلاف آپ لوگ کوئی کارروائی کا بھی لکھ سکتے ہیں کہ نہیں، صرف اگر کہیں کوئی پرابلم ہے تو اس کو آپ لوگ سالو کرتے ہیں؟ کیا مینڈیٹ ہے آپ لوگوں کا؟ مینڈیٹ یہ ہے کہ مطلب ایک بندہ ہمارے پاس کمپلینٹ لے کے آتا ہے تو جو آفیسرز ہوتے ہیں یا جو سرکاری اہلکار ہوتے ہیں، ذمہ دار اہلکار جو ہوتے ہیں یا ان کے اپیلیٹ اتھارٹیز جو ہوتے ہیں، جائے اپیل جسے کہا جاتا ہے، تو ان لوگوں کو بھی ہم بلا لیتے ہیں، اور جس کے ساتھ مطلب جن کو سروس نہیں ملی، جن کے ساتھ مطلب یا پیسے زیادہ لیے گئے ہیں یا انفارچونیٹلی ان کا ٹائم پہ کام نہیں ہوا، تو وہ ہمارے پاس آتے ہیں، پھر ان کی ہماری سنوائی ہوتی ہے، اس کے مطابق پھر ہم کیس کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اچھا، یہ پیسے بھی کہیں کہیں ڈپارٹمنٹ میں بہت سارے آپ کے ایسے ڈپارٹمنٹ ہیں کہ لوگوں سے پیسے لیتے ہیں کام کے، تو اس پر بھی آپ لوگوں کو کوئی اینٹی کرپشن ٹائپ آپ لوگوں کا پروگرام ہے کہ نہیں؟ صرف آپ اس کی جو ان کی کریکشن ہوتی ہے یا جو غلطی ہو جاتی ہے، جو ان کا کام صحیح نہیں ہوتا اس کو درست کرنا ہوتا ہے، یا اس ڈپارٹمنٹ کے خلاف کوئی کارروائی بھی کی جاتی ہے؟ وہ جو ذمہ دار اہلکار ہوتا ہے اس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ کارروائی کی جو ہے وہ جو مختلف نوعیت کے ہوتے ہیں، مطلب تنخواہ بھی روک دی جاتی ہے، یا ان کو مطلب جو ہے جرمانہ بھی ہو سکتا ہے جو سرکاری اہلکار ہوتے ہیں۔ ہاں، ایک بات جو میں اور بتاتا چلوں، مطلب آج کل دنیا میں بھی یا پاکستان میں آپ سمجھیں کہ لوگ غلط شکایات بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو غلط شکایات کی صورت میں جو ہے جو کمپلیننٹ ہوتا ہے اس پہ بھی جرمانہ آ سکتا اچھا، ہے۔ وہ بھی ہو سکتا صرف یہ نہیں ہے کہ مطلب سرکاری اہلکار کو مطلب ایک غلط شکایات ہے تو وہ ایک اس جو بندے ہمارے پاس بھی آئیں گے، ہمارا بھی ٹائم ویسٹ ہوگا، ہم بھی ٹائم نکالیں گے، ہمارے ہیڈ آفس والے بھی ٹائم نکالیں گے، تو مطلب ان کا قیمتی جو وقت ہے اس کو ضائع کرنے کے لیے یہ تو ان کو بھی جرمانہ ہو سکتا ہے اگر وہ کوئی غلط کمپلینٹ ہمارے پاس لے کے آتے ہیں۔ اچھا، ابھی کچھ یہ ایک تو یہ بتائیں کہ آپ کا ڈپارٹمنٹ کب قائم ہوا ہے، یہ کب اس کا ایکٹ پاس ہوا، اور اب لوگوں کا کچھ رجحان ہے آپ کی طرف، کوئی لوگ کمپلینٹ لے کر آ رہے ہیں، یا ابھی تک لوگوں کو اس محکمے کے متعلق یا اس قانون کے متعلق لوگوں کو علم نہیں ہے؟ یہ 2013 میں کے پی اسمبلی میں جو اس کا بل پاس ہوا ہے، پھر اس کے بعد 2014 میں یہ آفیشیلی یہ ڈپارٹمنٹ بن گیا تھا۔ اس ٹائم جو تھے ہمارے پاس سروسز کوئی 5 سروسز کی مانیٹرنگ ہم کرتے تھے، تو ابھی وقتاً فوقتاً یہ سروسز بڑھتی جا رہی ہیں، اور مطلب مختلف سالوں میں تو یہ بڑھتی ابھی 80 سروسز پہ آ گئی ہیں، اور ابھی ہمارے اور تقریباً 79 سروسز پہ کام شروع ہے، تو وہ بھی مزید اس میں ایڈ ہو جائیں گی انشاءاللہ جلد از جلد۔ اچھا، آپ لوگ ان سروسز پہ کام کر رہے ہیں تو کیا آپ نے محسوس کیا ہے کوئی بہتری بھی آئی ہے ان نئے پروگرام کے تحت، یا نئے جو ایکٹ پاس کیا گیا ہے؟ جی تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں سرکاری محکموں میں کس حد تک بہتری آئی ہے؟ جی کافی حد تک اس میں بہتری بھی آ رہی ہے، لوگ بھی ہمارے پاس آ رہے ہیں۔ اصل میں جو آپ لوگوں کے ساتھ ہمارے یہ پروگرامز سیشن وغیرہ کرتے ہیں، اویئرنیس سیشن، تو ہم یہی کہتے ہیں کہ مزید بھی لوگوں تک یہ جو ہمارا میسیج ہے RTS کا یہ پہنچے، مطلب دیہی علاقے ہو گئے ہمارے یا دور دراز جو ہمارے علاقے ہیں وہاں کے لوگوں تک اویئرنیس نہیں گئی، تو یہ جو ایک نیوز چینلز وغیرہ ہیں یہ ایسے ہے کہ مطلب شاید آپ کو پوری دنیا میں لوگ سنتے ہیں، صحیح۔ تو اس لیے ہم یہ اویئرنیس سیشن کرتے ہیں تاکہ مزید بھی لوگوں کو ہماری اویئرنیس ہو اور لوگ اسی چیز کا، اس ڈپارٹمنٹ کا فائدہ اٹھائیں، اور ان کے جو سروسز ہیں ان کو مزید اچھے طریقے سے ملتے رہیں۔ بہت شکریہ محمد زبیر صاحب، آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ اپنی سروسز کے متعلق بتایا۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ حکومت پاکستان کی جانب سے بہت سارے ڈپارٹمنٹ قائم کیے گئے ہیں، بہت سارے قوانین ہیں جو ایک عام شہری کو اس کے حقوق دلاتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے قوانین جو ہیں ان سے ہمارے ایک عام شہری جو ہیں وہ لابلد ہیں۔ تو آج کا یہ پروگرام ایک اس سلسلے کی کڑی تھا کہ لوگوں کو اپنے حقوق کے متعلق معلوم ہو، سرکاری ڈپارٹمنٹس کے اور جو سرکاری محکمے ہیں ان کے متعلق اگر کسی کو کوئی شکایات ہیں تو وہ رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور اپنے مسائل کے حل کے لیے ان سے درخواست دے سکتے ہیں، اور اس حوالے سے ان کی
ایک ایپ بھی موجود ہے گوگل پلے اسٹور سے، وہ ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کر کے آن لائن بھی اپنی شکایت کر سکتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر آفس ڈیرہ اسماعیل خان میں ان کا دفتر بھی ہے، وہاں پر بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان مغل کو اور ہمارے آج کے مہمان محمد زبیر وزیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔